ਖੁਖਰੀ ਤੜਫਣੀ ਦਫਾ ਕਰਨੇ ਪੰਜਾਬੀ ਮੈਂ ਸਮਝਾਵਾਂ ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਉੱਚਾ ਸ਼ੇਰ ਹੈ ਇਹ ਮਿਰਜ਼ਾ ਬੇਦਿਲ ਦਾ ਸ਼ੇਰ ਹੈ ਰਹਿਮਤੁਲਲਾਹ ਅਲੈਹ ਦਾ ਜਿਸਕੇ ਝੋਂਪੜੇ ਮੇ ਸ਼ਾਹ ਵਲੀਉੱਲਾ ਦਿੱਲੀ ਕੇ ਵਾਲਿਦ ਸ਼ਾਹ ਅਬਦੁਲ ਰਹੀਮ ਰੋਜ਼ਾਨਾ ਹਾਜ਼ਰੀ ਦੇ ਕਰ ਕਸਬੇ ਫੈਜ਼ ਕਰਦੇ تو یہ ایم اے اور پی ایچ ڈی فارسی بھی اس کا ترجمہ جو ہے مفہوم مشکل سے پیش کر سکتے ہیں یہ اتنا ٹیڑھا اور مشکل شعر ہے میں تو ساتھ سمجھانا مجروح جیڑی شہر ترفنی بھی ہوئے نا اس سکون دینے واسطے ککڑیاں سبا کیتا ہے اللہ نشان نہیں کرنا جان دیتی اس پہلے پھر آ کر کھاؤ جان جس طرح نکلنی ہے تو پتا ہے کہ کتنی اوکھی ہونی ہے جانور نہیں جان گئی ہو گئی لیکن جان کی ہوئی وہ جان والے جان والا ہے ور میں نے والا ور میں نے والا جان ور جان والا جان نکلی تے جان دتی تے جان جس نے کڈنا تے پرندہ پر مارنا اس آخیا کہ جڑا وہ پر مارا نا ہینج ہائے تے جانور ٹنگا مارنا مرزا بیدے لاکھے ہیں کہ اس قادر مطلق نے کرم نوازی دیکھو کہ اس میں جدا اس انداز میں سکون میں ملنا ہے تا مارنا بڑے افسان کا مرہا ماہری بنا جڑے وہ پر مارنا نا ہینج کرنا ہے وہ سکون کیونکہ اس وقت اسے صرف سکون چاہیے جانور کو دبا ہونے کے وقت صرف سکون چاہیے اس کا جو انداز وہ اختیار کرے گا گویا اس میں اس کو سکون ملتا ہے تو یہ جن ٹنگا مارنا ہے جانور ایک مرغی پھڑکنی ہے پرے افسان کا مرہم معافرین اللہ نال نال مرم نے انتظام بھی کیتا ہے سکون بھی جان بھی دے لیکن سکون نہ مجروح بسمل پرے افشاندہ مرہم آفریدند کتنے معذور ہوئے ہو مزہ آیا ہوں میں کہڑی گل پہ کر رہا ہوں دسو اس شعر سے پہلے ماں پکارنا تو سکون ملنا ہے پوائنٹ رکھا کرو نا اسی کوئی کمپیوٹر دے نال پھر آنے جناب اگے فقیر صاحب بول گئے کسی آ کے باؤ کسی بولو نا نالے چسکا بھی دے مزہ بھی دے نالے ذرا کھڑے مل جاتا کہ گل نہ کرے ناچ نہ جانے آنگن تیرا بندہ تا پکارنا کہ اس کا سکون ملنا ہے جس طرح پرے افشان کا مرہم ماں پری وہ پر مارنا اس مرنے تو بچا نہیں سکنا لیکن اس کا سکون دینا اس لذت محسوس کرنا وہ وقت جڑا اس کا گزر ملنا اسی طرح ہم جب کہتے ہیں یا محمد تو ہمیں سکون ملنا ہے اگر ماں کو تکلیف کے وقت پکارنا اے میری ماں آئے ماں یہ شرک نہیں تو یا محمد آقا شرک ہے ماں کس وقت پکار رہے تو سکون مل رہے تو اے او محمد ہے جس کے تیریاں تے میریاں لکھا تے کروڑا ماما صدقے ہو گئے سکون ملنا کہ جس اللہ نہ رستہ دسیا اللہ نہ رستہ دسیا کہ پکارو منگو اص
ਅਸੀਂ ਉਸਾ ਹੀ ਯਾਦ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਯਾ ਮੁਹੰਮਦ ਮੁਹੱਬਤ ਦਾ ਇਜ਼ਹਾਰ ਇਸਮੇ ਸਿਰਫ ਮੁਹੱਬਤ ਦਾ ਇਜ਼ਹਾਰ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਅੱਲਾਹ ਨੇ ਮੁਹੱਬਤ ਦਾ ਇਜ਼ਹਾਰ ਕੀਤਾ ਬਨਾ ਦੇ ਨਾ ਹੋਣੀ ਯਾ ਸਮਝ ਆਈ ਨਿਦਾ ਮੈਂ ਆਖਿਆ ਦੂਰ ਅਸੀਂ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ ਗਰੀਬ ਕੋਲ ਬੈਠੋ ਬੰਦਾ ਕੱਢ ਪਾ ਅੱਲਾਹ ਪਿਛਾੜਾ ਨਹੀਂ ਗਰੀਬ ਨਾ ਦੇ ਨਾ ਹੋ محبت نے ادار یا ابراہیم قد صدقت الرؤيا انا كذلك نجزي المحسنين اے ابراہیم تم نے خواب کو سچ کر دکھایا سچ کر دکھایا انا كذلك نجزي المحسنين جو نیکوکار اور اچھے لوگ ہیں ان کو ہم جزا دیتے ہیں کزالے کا تشریح اللہ نے نہیں فرمائی کس طرح وہ اس کے پاس ہے اس کے علم میں ہے کزالے کا کسی طرح کس طرح کوئی سامنے آئی یہ تک بنا نجد المحسنین ایک جزا دے نال ہی یا ابراہیم اب یہ جزا دینے کہ انہوں نے نال یا جناب ہے نا بڑی وڈی جناب ہے یا ابراہیم کد صدقت الرؤیا بھائی خواب کا سچا نہ ہویا تو پھر کد صدقت الرؤیا کد صدقت الرؤیا حالانکہ خواب سچا نہیں ہویا اللہ فرمایا قد صدقت الرؤیا حالانکہ خواب سچا نہیں ہویا صحیح بات زبا دتا پورا زبا ہوئے دتا اللہ کیوں آخیا صدقت الرؤیا گل آئی بڑے بڑے کھلارا میں پایا کھلارا تا پہنا جی دانے بہو خواب کو سچ کر دکھایا حالانکہ سچ نہیں ہوئی زبا تو نہیں ہوئے ہاں آئی اور گل نیت چونکہ ابراہیم نے نیت کر لی تھی کہ گویا میں نے بچے کو زبا کر دیا ہے میں نے بچے کو اللہ نے رستے چا دیتا ہے وہ چھوڑے اللہ فرمایا